बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 149वां यौम पैदाइश। मुल्क भर में आम तातील, वज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। मेहमान खसूसी मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी ने मज़ार पर फूल रखे और फातह ख्वानी की। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के दस्ते ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। पाक फ़ौज के चाको चौबंद दस्तों ने मज़ार कायद पर सलामी दी। मुल्क भर में आज खसूसी तकरीब भी होंगी। बानी पाकिस्तान की खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया जाएगा। गवर्नर सिंध कामरान टसोरी और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मज़ार कायद पर हाज़िरी। वज़ीर आला सिंध के हमरा नासिर हुसैन शाह और काबीना के अरकान भी मौजूद थे। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को खिराज अकीदत। सदर मुमलिकत ने कहा, बानी पाकिस्तान की क़यादत और असूल आज भी हमारे लिए रहनुमाई का ज़रिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, कायद आज़म की सुनहरी असूल ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, दरख्शां कौमी मुस्तकबिल की ज़मानत है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने तारीख का धाड़ा मोड़ कर पाकिस्तान का क़याम मुमकिन बनाया। मोहसिन नकवी ने कहा, कायद आज़म ने आज़ाद मुस्लिम रियासत के ख्वाब को अमली ताबीर दी। कायद आज़म की तारीख साथ जद्दोजहद को सलाम पेश करते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लामाबाद में गिरजा घर आमद हुई है। आवर लेडी ऑफ फातिमा कैथोलिक चर्च आमद पर बिशप ने मोहसिन नकवी का इस्तकबाल किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की क्रिसमस की तकरीब में शिरकत। बच्चों ने वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को वेलकम फूल पेश किए। बच्चों ने वेलकम टैब्लो पेश किया, क्रिसमस गीत भी पेश किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि क्रिसमस की खुशियों, मोहब्बत और भाईचारे का पैगाम देता है। मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद दी। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद। कहा, क्रिसमस उम्मीद, अमन और हमदर्दी का पैगाम है। कायद आज़म ने सबके लिए मजहबी आज़ादी की ज़मानत दी। मसीही बरादरी की कौमी तरक्की में खिदमात काबिल कदर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मजहबी हमांगी और पुरअमन बकाए बाहमी के लिए हुकूमत पुरआज़्म है। मोहसिन नकवी ने कहा कि अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हमारा फ़र्ज़ है। पाकिस्तान की मसीही बरादरी ने हमेशा कानून की पासदारी और कौमी यकजहती को फ़रोग़ दिया है। मुसल्लह फ़ौज की जानिब से भी पाकिस्तानी मसीही बरादरी को क्रिसमस की मुबारकबाद। ISPR के मुताबिक मुसल्लह फ़ौज ने मसीही बरादरी की कौमी तरक्की में खिदमात को सराहा। हकूक़, मजहबी आज़ादी, बैनुल मज़ाहिब हमाहंगी के विजन से वाबस्तगी का इजहार किया। और दुनिया भर में क्रिसमस के रंग बिखर गए। वेटिकन सिटी में क्रिसमस के मौके पर खसूसी इबादत। सेंट पीटर्स स्क्वायर में क्रिसमस ट्री सजा दिया गया। बरतानिया, जर्मनी समेत मुख्तलिफ ममालिक में शहरी क्रिसमस की खुशियां मनाने में मगन। दुबई की मशहूर मकामात की सजावट। स्पेन में स्टेडियम क्रिसमस थीम पार्क में तब्दील। रंगारंग परेड, खवातीन और बच्चों की भरपूर शिरकत। फ्रांस और इटली में भी क्रिसमस की रंगारंग तकरीबात। रूस में सेंटा क्लॉस ने बच्चों में तोहफ़े तकसीम किए। बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 149वां यौम पैदाइश। मुल्क भर में आम तातील, मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। मेजर जनरल इफ्तिखार हुसैन चौधरी तकरीब के मेहमान खसूसी। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के दस्ते ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। पाक फ़ौज के चाको चौबंद दस्तों ने मज़ार कायद पर सलामी दी। मुल्क भर में आज खसूसी तकरीब भी होंगी। बानी पाकिस्तान की खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया जाएगा। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को खिराज अकीदत। सदर मुमलिकत ने कहा, बाबा पाकिस्तान की क़यादत और असूल आज भी हमारे लिए रहनुमाई का ज़रिया है। ज़रूरी है कि हम उनकी ज़िंदगी और जद्दोजहद पर संजीदगी से गौर करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि कायद आज़म की सुनहरी असूल ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, दरख्शां कौमी मुस्तकबिल की ज़मानत है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने तारीख का धाड़ा मोड़ कर पाकिस्तान का क़याम मुमकिन बनाया।
عسکری قیادت کا بابائے قوم کو خراج عقیدت. چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایئر چیف اور نیول چیف نے کہا کہ مسلح فوج قائد اعظم کے مضبوط خود مختار اور جمہوری پاکستان کے لیے کوشاں ہے. مسلح فوج ہر چیلنج سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار اور مادر وطن کی سرحدوں کے دفاع کے لیے پرعزم ہے. ISPR کے مطابق مسلح فوج نے اپنے پیغام میں کہا قومی استحکام امن اور ترقی کے لیے پوری لگن کے ساتھ کوشاں ہے. افواج پاکستان کا قائد اعظم کے ویژن سے غیر متزلزل وابستگی کا اعادہ. بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا 149واں یوم پیدائش. ملک بھر میں عام تعطیل. مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوگی. دن بھر سرکاری اور غیر سرکاری سطح پر تقاریب منعقد ہوں گی. بانی پاکستان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا. قائد اعظم کے سنہری اصول ایمان، اتحاد، تنظیم، درخشاں قومی مستقبل کی ضمانت ہیں. بانی پاکستان کے یوم پیدائش پر وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام. کہا قائد اعظم نے بلا تفریق رنگ و نسل، مذہبی ہم آہنگی، معاشرتی رواداری اور انصاف جیسے رہنما اصولوں کا درس دیا. افواج پاکستان آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بابائے قوم کو خراج عقیدت پیش. افواج پاکستان نے قائد اعظم کے مضبوط خود مختار جمہوری اور خوشحال پاکستان کے ویژن سے اپنی غیر متزلزل وابستگی اور قومی استحکام، امن اور ترقی کے لیے بھرپور کردار ادا کرنے کے عزم کا اعادہ کیا. ملکی سلامتی اور استحکام کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں. سیاسی عناصر ہو یا کوئی اور ملکی استحکام کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے واضح کر دیا. فیلڈ مارشل کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس دہشت گردی، جرائم اور سیاسی مفادات کے درمیان گٹھ جوڑ یکسر مسترد. تمام دہشت گردوں اور سہولت کاروں سے نمٹا جائے گا. دہشت گردوں کے معاونین بھی شکنجے میں آئیں گے. کسی کو مسلح افواج اور عوام کے درمیان تفرقہ پیدا کرنے کی اجازت نہیں. شرکاء نے انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیوں میں فورسز کی کاوشوں کو سراہا. فوجی قیادت کی مسئلہ فلسطین پر پاکستان کے اصولی موقف کی توسیع. غزہ میں فوری اور مستقل جنگ بندی کی جائے. بلا روک ٹوک انسانی رسائی، فلسطینی ریاست کے لیے قابل اعتماد راستے کا مطالبہ دہرا دیا. شرکاء کا کشمیری عوام کی حقی خود ارادیت، جائز جدوجہد کے لیے پاکستان کی ثابت قدمی کا اعادہ. پاک فوج نے جنگ میں بھارت کو جو سبق سکھایا وہ ہمیشہ یاد رکھے گا. مقبوضہ کشمیر میں ظلم کا بازار گرم ہے. مقبوضہ کشمیر جلد آزاد ہوگا. اتحاد اور یکجہتی سے کشمیروں کو حق دلوائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کا مظفر آباد میں لیپ ٹاپ دینے کی تقریب سے خطاب. کہا لیپ ٹاپ کوئی مشین نہیں، ویژن ہے. کوئی لیپ ٹاپ سفارش پر نہیں دیا. آزاد کشمیر میں دانش یونیورسٹی بنانے کا اعلان. دنیا بھر میں کرسمس کی رنگینیاں. سینٹا کلاس شہریوں میں خوشیاں بانٹنے میں مصروف. ویٹیکن سٹی میں کرسمس کے موقع پر خصوصی عبادات کا اہتمام کیا گیا. سینٹ پیٹر اسکوائر میں کرسمس ٹری سجا دیا گیا. رنگا رنگ پریڈ ہوئی. خواتین اور بچوں کی بھرپور شرکت. فرانس، اٹلی، روس اور کئی ممالک میں بھی کرسمس کی رنگا رنگ تقریبات. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور میلانیا ٹرمپ کی فلوریڈا میں کرسمس تقریب میں شرکت. امریکی صدر میلانیا نے بچوں کو فون پر مبارکباد دی. کہا نہیں چاہتا برسانتا امریکہ میں در اندازی کرے. ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکی فوجیوں کو خراج عقیدت. کہا آپ کی قربانیاں قابل تعریف ہیں. فرائض کے لیے اپنے پیاروں سے الگ ہونا آسان نہیں. سیاسی برف پگھلنے لگی. تحریک تحفظ آئین پاکستان نے حکومت سے مذاکرات پر آمادگی ظاہر کر دی. نئے میثاق کی ضرورت پر زور. بانی سے دستخط کی ذمہ داری بھی لے لی. ترجمان کا کہنا ہے کہ شفاف الیکشن، متفقہ الیکشن کمشنر کی تقرری اور قانون کی حکمرانی پر بات کرنے کو تیار ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے پی ٹی آئی کو مذاکرات کی دعوت دی تھی. مذاکرات کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر ہوتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کے سیاسی ڈی این اے میں مذاکرات کی گنجائش نہیں.
بانی پی ٹی آئی 200% مفاد پرست شکست ہیں. انہوں نے زندگی بھر ذاتی مفاد کو ترجیح دی. وزیر دفاع خواجہ آصف کی بانی پر کڑی تنقید. کہتے ہیں پی ٹی آئی سدھر جائے تو بات ہو سکتی ہے. اللہ کرے مثبت اور نتیجہ خیز ڈائیلاگ ہو سکیں. صدر آصف زرداری کی کربلا میں روزہ حضرت امام حسین علیہ السلام اور حضرت عباس حسین علیہ السلام پر حاضری. صدر مملکت نے فاتح خوانی کی اور نوافل ادا کیے. صدر مملکت نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی قربانی کو حق، عدل اور استحکامت کی ابدی علامت قرار دے دیا. گورنر کربلا ڈاکٹر نصیف جاسم الخطابی بھی صدر مملکت کے ہمراہ تھے. متحدہ عرب امارات کے صدر جمعہ کو پاکستان کا دورہ کریں گے. معزز مہمان کے شایان شان استقبال کے لیے تیاریاں جاری. شیخ محمد بن زید ال نہیان کی وزیر اعظم شہباز شریف سمیت اہم شخصیات سے ملاقاتیں ہوں گی. دو طرفہ امور اور پاکستان یو اے ای تعلقات پر بات چیت کی جائے گی. دورے کے دوران اہم معاشی تجارتی معاہدوں کی منظوری بھی دی جائے گی.